کمانے کی نیت سے کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کروں گا. ذوق اور محبت کے ساتھ پڑھے جانے والے کلام میں آپ بھی شامل ہو جائیے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. وسلم عليك يا حبيب الله. دنيا میں ہر آفت سے بچانا مولا. عقبا میں نہ کچھ رنج رنج دکھانا مولا. اور بیٹھے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. وسلم علیک یا حبیب اللہ. لے رضا سے کاش
کس کا آسرا ہے مدینہ حضور کا، جب سے قدم پڑے ہیں رسالت معاب کے، جنت بنا ہوا ہے مدینہ حضور کا، پھر جا رہے ہیں اہل محبت کے قافلے، پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا، آئی پھر یاد مدینے کی رلانے خوار میرے آقا کی ہے ذات، مدینے میں جا کر تو کوئی دیکھے ایک بار مدینے رحمت کی برستی ہے، برسات مدینے میں
ہے مقدر کے سکندر تیرے در پر بے اذن ہو بے اذن ہو کیسے کوئی مہمان مدینہ جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے اور یہ بڑے نصیب کی بات ہے کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی ہے یہ حقیقت جنہیں بلایا دیدار مومن کی معراج ہے زندگی میں خدا ہے مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے اس نے سبد کی فضاؤں میں بلا لو آقا تیرا قافل ہے پریشان مدینے والے پھر تمنا
چاہتا ہے مقدر بنا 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 جی چاہتا ہے مدینے دور ہو گئے ہیں ہم جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چومنے آئے حضور خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے مجھ کو بھی بلاوا ملے دربار نبی سے زندگی کے لیے تڑپ رہا ہو شب و روز حاضری کے لیے میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ لے چلو مدینہ نہیں مالو زر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہی نا میرے عشق مجھ کو لے چل تو ہی جانب مدینہ اقبال بہ
ہی جائیں گے ہم دربار نبی